बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ होगा। आला तरीन सऊदी वफ़द जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त वाशिंगटन के अंदर मौजूद है। इस वफ़द की क़यादत कौन कर रहा है और ये किस हद तक आला तरीन है, इस विज़िट की सेंसिटिविटी क्या है, ये मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इंटरनेशनल मीडिया इसको किस पैराए पे ले रहा है, पेंटागन की सरकारी स्टेटमेंट इससे मुतल्लिक क्या है, और साथ साथ डिफेंस मिनिस्ट्री क्या कह रही है, वाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन क्या कह रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। और ये वो आला सतही वफ़द है जो बाइडन साहब के सदारत संभालने के बाद पहला दौरा कर रहा है सऊदी अरब की तरफ से। वो जो बाइडन जिसने अपनी पहली इंटरनेशनल स्पीच के अंदर ये कहा था मनसब संभालने के बाद कि अब अमेरिका अरब ममालिक की किसी प्रॉक्सी के अंदर शामिल नहीं होगा। अमेरिका सऊदी अरब को और यूएई को वो हथियार नहीं देगा जिसकी बिना पर यमन की जंग के अंदर अमेरिकी हथियार का इस्तेमाल साबित होता हो। वो जो बाइडन जिन्होंने कहा था कि यूएई को F-18 नहीं देने क्योंकि वो खित्ते के अंदर इसको इस्तेमाल कर सकता है। हमारी जो असले के जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो डील डोनाल्ड ट्रंप ने फाइनल की थी उस डील के मुतालिक दोबारा सोचने का इंदिया दिया था। जमाल खशोगी का मामला, ये तमाम चीज़ें जो बाइडन के दौर में हाईलाइट हुई हैं दोबारा से, इसकी तमाम सेंसिटिविटी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। साथ साथ मैंने आपको बताना है कि इस सिलसिले में ईरान के कौन से ऐसे मामलात हैं जो बहुत ज़्यादा डिस्कस होने के करीब हैं। ये तमाम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट विजिट है, काइंडली इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, कमेंट्स में मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन दबा दें। मेन स्ट्रीम मीडिया से थोड़ा दूर है जी, सऊदीया का आला तरीन वफ़द अमेरिका में है, जहाँ अब तक के जो मुद्दाजात शेयर किए जा रहे हैं ये आला तरीन वफ़द की क़यादत कोई और नहीं कर रहा, बिन सलमान, मोहम्मद बिन सलमान का छोटा भाई कर रहा है। पूरी सऊदी क़यादत को रिप्रेजेंट करता हुआ, किंग सलमान को रिप्रेजेंट करता हुआ, डिफेक्टो किंग मोहम्मद बिन सलमान को रिप्रेजेंट करता हुआ एक वफ़द की शक्ल में इस वक्त वाशिंगटन के अंदर मौजूद हैं। और जो अमेरिकन मीडिया के मुताबिक और स्पेशली रॉयटर्स कंफर्म कर रहा है उसके मुताबिक जो मामला डिस्कस होने हैं, तो ये जो पहला दौरा है खालिद बिन सलमान, इनका ओहदा भी बता देता हूँ सऊदी हुकूमत में, ये डिप्टी डिफेंस मिनिस्टर हैं। इनके इस दौरे के दौरान जो जाहिर किया जा रहा है, जो बताया जा रहा है सरकारी सतह पे, सबसे पहले यमन का इशू डिस्कस होगा और यमन के इशू में सऊदी अरब का बैक पे जाना डिस्कस होगा, जिसमें सेटेलाइट और मॉनिटरिंग और एयर डिफेंस सिस्टम का जो इक्विपमेंट है वहाँ से अमेरिका ने जो समेटने का ऐलान किया इस समर के अंदर, वो चीज़ें डिस्कस होंगी। ईरान का थ्रेट और सऊदीया की सिक्योरिटी के हवाले से जो डोनाल्ड ट्रंप ने गारंटियाँ दी हुई थी ना सऊदी अरब को, उन गारंटीज़ के मुतालिक डिस्कस होगा। क्या अभी भी अमेरिका उस गारंटी पे कायम है कि सऊदी अरब की हिफाजत कर ले? वो सऊदी अरब जो 54 ममालिक की मुस्लिम फ़ौज लेके बैठा हुआ है, उस सऊदी अरब को अभी भी मज़ीद सिक्योरिटी दरकार है। और इसके लिए वो वाशिंगटन में मोहम्मद बिन सलमान के भाई डिप्टी डिफेंस मिनिस्टर अपने वफ़द के हमरा इस वक्त उधर मौजूद हैं। अच्छा जी, तीसरा अहम तरीन मामला है जमाल खशोगी। जमाल खशोगी के मामले की सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा है। उस सेंसिटिविटी से मुताल्लिक़ ये है कि ये वो था जो अमेरिका की जो सीक्रेट सर्विस थी ना, या अमेरिका की जो डिफेंस मिनिस्ट्री थी, जो इंटेलिजेंस एजेंसियां थीं, उन्होंने कहा था कि जमाल खशोगी का जो कत्ल का जो मेन प्लानर है ना, वो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है। जो तुर्की के अंदर जमाल खशोगी को जो मारा गया था ना, वो जो तरबियत याफ्ता यूनिट जिसको भेजा गया था, जिसने टोटे टोटे करके तेज़ाब के अंदर डाल के बाकियात को दफनाया भी था, गलाया भी था, जिससे मुतालिक मैं पिछली वीडियोज़ आपके साथ शेयर भी कर चुका हूँ
کہ یہ تمام آپریشن کس طرح آئی فون کے کوڈز کو لے کے کس طرح کیا ہے کراؤن پرنس نے، اور اس کے بعد سی آئی اے کو کیسے تمام اطلاعات پہنچیں، اس کی فائنڈنگز کیا تھی، اور پھر جا کے نیو یارک ٹائمز نے اس خبر کو اور واشنگٹن پوسٹ نے اس خبر کو بریک کیا تھا کہ محمد بن سلمان جمال خشوگی کے قتل میں وہ جو کہ ترکی کے اندر ہوا تھا وہ انوالومنٹ تھی۔ یہ اہم ترین معاملہ بھی اس کے اندر ڈسکس ہوگا۔ اب مختلف ذرائع کے حوالے سے میں کنفرم کر دوں، اس کو سعودی عرب انکار کرتا رہا ہے ہمیشہ کہ محمد بن سلمان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، حالانکہ امریکہ باضابطہ طور پر جمال خشوگی کے قتل کا ذمہ دار محمد بن سلمان صاحب کو ٹھہراتے رہے کہ احکامات انہوں نے دیے تھے۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے آیا اور پھر ایک ان کے داماد کی جانب سے ایک اور ڈیل ہوئی، پھر یہ بات آئی گئی ہو گئی، رفع دفع ہوئی، لیکن اس بار یہ معاملہ پھر زندہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری جو پریس سیکرٹری ہیں جین پساکی، وہ کہتی ہیں خشوگی مرڈر ڈسکس ہوگا اس وزٹ کے اندر، اور ہو رہا ہے اس وزٹ کے اندر۔ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سولیون کہتے ہیں کہ پروگریس ہوگی، اور اسپیشلی پروگریس کے حوالے سے جو بات انہوں نے کی کہ ہیومن رائٹس کے اندر جو سعودی عرب نے پچھلے کچھ سالوں کے اندر جو ڈیولپمنٹ کیا ہے، جس میں عورتوں کو ڈرائیونگ سکھائی ہے، نئے نئے سینما کھولے گئے ہیں، کلبز کھولے گئے ہیں، اذانوں کی آوازیں بند کی گئی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے ماڈرنسی کے زمانے میں اور نیو ایرا کے اندر داخل ہونے کے لیے، اور پتہ نہیں کیا کیا کر دیا ہے محمد بن سلمان نے۔ وہ معاملہ ڈسکس ہوگا، یہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سولیون کہہ رہے ہیں۔ یو ایس کمٹمنٹ چیک کی جائے گی فار سیکورٹی آف سعودی عربیہ، کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں جو کمٹمنٹ تھی کیا وہ اس کے اوپر ابھی بھی امریکہ قائم ہے یا نہیں ہے۔ اچھا، ایرانی گروپس کے جو حملے ہیں، گروپس مین حوثیز، یمن کی جانب سے سعودی سرزمین پر، ان حملوں سے کس طرح بچا جائے، کیا امریکہ ہماری مدد کر رہے گا اور مزید کہ نہیں، یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو چیز ڈسکس ہونی ہے وہ ہونی ہے سعودی عرب کی انٹرنل سیکورٹی۔ شہزادہ خالد جو ہیں وہ کولن کہل سے ملاقات کریں گے۔ کولن کہل کون ہے؟ یو ایس ڈیفنس انڈر سیکرٹری فار پالیسی، ان سے ان کی ملاقات ہوگی۔ پینٹاگون کہہ رہا ہے ایران ایران ایران، سعودی عرب کا ایران سے متعلق سٹانس مزید بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ 3 مختلف ذرائع سے میں آپ کو کنفرم کر رہا ہوں۔ اب جو مجھے نظر آ رہا ہے اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز وہ ہے کہ وہ سعودی عرب جس کو بے بسی نظر آ رہی ہے، اور اس بنا پر باقاعدہ طور پر کل میں نے العربیہ کی خبر بھی العربیہ کی یعنی کہ میں نے خبر بھی آپ کے ساتھ بریک کی تھی کہ جس نے دوبارہ سے گفتگو کا اندیا دیا کہ دوسرا سیشن اپریل کے بعد دوبارہ شروع ہو رہا ہے۔ اس موقع پر یہ اہم ملاقات، اور امریکہ میں جو بائیڈن صاحب نے جو سٹانس لیا تھا ریگارڈنگ سعودی عرب، امریکہ اب سمیٹ رہا ہے نا ان ساری جگہوں سے اپنے آپ کو، اب سمیٹ رہا ہے افغانستان سے بھی سعودی عرب میں کیوں رکھے؟ سعودی عرب میں ایک ہی وجہ، صرف ایران۔ آپ صرف یہ دیکھیں سعودی عرب کی بے بسی کہ 54 فوجیں رکھی ہوئی ہیں، کس لیے؟ ایران کے لیے۔ کس کے خلاف لڑنے کے لیے؟ امریکیوں سے مدد کس کے لیے مانگ رہے ہیں؟ حوثیز کے لیے، یمنیوں کے لیے۔ صرف ٹیبل ٹاک کر کے یہ مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے، ان کے حقوق دے دیے جائیں۔ آپ ان کے ہی ملک کے اندر بیٹھ کے انہیں ہی مارنے کی کوشش کریں، انہیں مار رہے ہیں تواتر سے، ان کے بچوں کا راشن پانی بند ہے، ان کے بچوں کی کتابیں لانے کے لیے نہیں ہے، ادویات نہیں ہیں ہسپتال کے اندر، اور ان کے لیے اب امریکہ سے مزید مدد مانگ رہے ہیں 54 ملکوں کی فوج، مسلم فوج رکھنے کے باوجود۔ یہ سب کا ایک ہی حل ہے جو اتنی دور بیٹھ کے مجھے سمجھ ہے، ٹیبل ٹاک۔ لیکن بہرحال امریکہ اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، شاید کوئی مزید ڈیلز اسلحے کے حوالے سے، امپورٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے، تیل کے حوالے سے کوئی بھی آ سکتی ہے، کیونکہ سعودی عرب اس وقت بے بس نظر آ رہا ہے۔ پاکستان نے اپنی طرف سے پوری اندیا تو دیا ہے کہ ہم ایران اور سعودی عرب کے حوالے سے معاملات کو حل کرانے میں اپنا کردار ادا کریں گے، اور اس نے اثر بھی دکھائے۔ اپریل کے مہینے کے بعد جو بغداد کے اندر جو سیشنز ہوئے نا، وہ اس بات کی غمازی کرتی ہیں۔ بہرحال یہ اہم ترین ملاقات ہے، کراؤن پرنس کا چھوٹا بھائی ہے ڈپٹی ڈیفنس منسٹر خالد بن سلمان، اس کی موجودگی بتا رہی ہے کہ کچھ سیریس ہونے جا رہا ہے سعودی عرب امریکہ کے بیچ میں، ایسے میں کہ جب جو بائیڈن آئے ہیں۔ مجھے بھی انتظار ہے اور آپ کو بھی، اور کمنٹس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا اگر آپ کو اس خبر کا اینگل کچھ مزید بہتر بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل سبسکرائب کر دیں، دل کرے تو بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔